السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مومنین، ہم آپ سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ تمام مومنین ہمارے اس چینل میں زیادہ سے زیادہ شریک ہو رہے ہیں۔ جن ناظرین نے ابھی تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے، ان سے گزارش ہے کہ ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن آل کے اوپر ضرور کلک کریں۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے اپنے ایک صحابی سے ارشاد فرمایا، میں نے سنا ہے کہ آپ کے یہاں لڑکی پیدا ہوئی ہے اور تو اس سے خوش نہیں ہے، کیا وہ تیرا کوئی نقصان کرتی ہے؟ وہ تو ایک پھول ہے جو تجھے خوشبو کے لیے دیا گیا ہے، پھر اس کی روزی اللہ کے ذمے ہے۔ یہ حدیث ہم نے تہذیب الاسلام پیج نمبر 119 سے اخذ کی ہے۔ آپ تمام ناظرین سے گزارش ہے کہ ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور دوسرے مومنین کو اس کو ضرور شیئر کریں۔ التماس دعا۔